We are going to start the class. Can Okay, I? sir. Yes, please, sir. Yeah. इस क्लास की लिमिट 1000 स्टूडेंट्स की है, सो मैं को सबके क्वेश्चंस तो नहीं ले सकूंगा. 600 प्लस स्टूडेंट्स इस वक्त मौजूद हैं. लेट्स स्टार्ट द ऑब्जेक्टिव ऑफ व्हाई वी आर here. We are here because we are about to start a new class. This class is called critical thinking. Recording हो रही है हम? Yeah, हो रही है. So critical thinking क्यों मैंने पहली क्लास का इंतखाब किया? बाय द वे मैंने नहीं किया, ये आप लोगों ने इंतखाब किया. मेरी टीम ने मुझे आप लोगों के थ्रू ये बताया कि सर आपका जो सोर्स कोड का कोर्स है क्रिटिकल थिंकिंग का, वो साल का कोर्स है. एक्चुअली वो कुछ बैचेस का तो 1.5 साल से चल रहा है, वो तो नहीं छोड़े, वो तो दे आर सो इन्वॉल्व्ड. मैं आपको एक कहानी सोर्स कोड के थ्रू सुनाता हूँ ताकि आपको पता चले. आप लोगों आईएमएस में दिस इज अ फ्री कोर्स. ओके, सो पहले तो मैं ये आपको बता दूं कि ये चलता रहेगा इंशाल्लाह जब तक अल्लाह ताला ने हम सब में हिम्मत रखी हुई है और तौफीक रखी हुई है. वी आर गोइंग टू कीप कनेक्टिंग ईच अदर. दिस कोर्स स्टार्टेड विद द कॉर्पोरेट सोर्स कोड ट्रेनिंग नाम है हमारी कंपनी, रजिस्टर्ड है पाकिस्तान में भी और 2 ममालिक और में सोर्स कोड ट्रेनिंग के नाम से. दैट्स द मदर कंपनी. मदर कंपनी का नाम असल में सिर्फ सोर्स कोड है कनाडा में. हमने पाकिस्तान में रजिस्टर करनी थी तो हमने सोर्स कोड ट्रेनिंग के नाम से कर दी. सो सोर्स कोड ट्रेनिंग जो है वो कॉर्पोरेट कंपनीज को क्रिटिकल थिंकिंग सिखाती है. क्यों सीखते हैं? उनके हजार वजूहात हैं. क्योंकि उन्होंने प्रॉब्लम सॉल्व करनी होती हैं. उनके प्रोसेसेस जो होते हैं वो पहले से चले आते हैं. मैं मिसाल देता हूँ टेलीकॉम की. टेलीकॉम में जितनी भी कंपनीज खुलती हैं, वो सबसे पहली जो टेलीकॉम खुली थी उसका नाम था पाकटेल. उसमें जो प्रोसेसेस आए थे वो यूरोप से आए थे. क्यों वो यूरोप से आए थे? क्योंकि वो लोग जिन्होंने पाकटेल लॉन्च की थी उस वक्त पाकिस्तान में टेलीकॉम का एक्सपीरियंस कोई नहीं था. गौर से कहानी सुनिएगा. पाकिस्तान में चूंकि किसी को टेलीकॉम का ज्यादा पता नहीं था, ना इंजीनियरिंग लेवल के ऊपर, ना मार्केटिंग लेवल के ऊपर, और ना ही कस्टमर सर्विस से लेके सेल्स के लेवल के ऊपर, क्योंकि नया प्रोडक्ट था, नई इंडस्ट्री थी. तो इन्होंने क्या किया कि दुनिया में जहां जहां टेलीकॉम की कंपनीज थी वहां के लोगों को कहा इतना आए और प्लीज यहाँ पे एक कंपनी बना दें. और सैकड़ों की तादाद में, लिटरली सैकड़ों की तादाद में नॉन पाकिस्तानी एक्सपैट्स यहाँ पे इंस्टॉल किए गए इस्लामाबाद में, ब्लू एरिया में. इन्होंने एक एक प्रोसेस बनाया. प्रोसेस का क्या मतलब होता है कि फॉर एग्जांपल एक सिम जो है, मोबाइल की सिम, वो कंपनी के जो चिप बनाने वाला मैन्युफैक्चरर है वो कहाँ से मैन्युफैक्चर होके हमारे वेयर हाउस में आएगी. वेयर हाउस से हर फ्रेंचाइज और बिजनेस सेंटर के अंदर कैसे पहुंचेगी, कितने दिनों में पहुंचेगी, उसकी क्वालिटी कौन चेक करेगा कि सिम कैसी है, उसकी क्वालिटी कौन चेक करेगा कि पहुंची है टाइम पे के और किस हालत में पहुंची है, उस क्वालिटी के मेजर क्या होंगे क्वालिटी के. ठीक है. और जब वो पहुंच जाएगी बिजनेस सेंटर में तो सिम कैसे बेची जाएगी. तो उसके 2-3 तरीके होते हैं. उस उन तीनों के तीनों तरीकों की क्वालिटी अलग अलग मेजर की जाएगी. फॉर एग्जांपल बिजनेस सेंटर खुद बेच देगा, फॉर एग्जांपल बिजनेस सेंटर फ्रेंचाइज को दे देगा, और फॉर एग्जांपल बिजनेस सेंटर थर्ड पार्टी को दे देगा. कोई भी हो सकते हैं. इस तरीके से प्रोसेसेस बनते हैं. कस्टमर सर्विसेज के भी प्रोसेस होते हैं कि कॉल सेंटर पे कॉल आएगी तो किस तरीके से हैंडल की जाएगी. उनको कहा जाएगा ये मसला कितने दिनों में सॉल्व होगा, इसको टर्न अराउंड टाइम बोलते हैं. वो टर्न अराउंड टाइम कहाँ से आता है कि ये वाला मसला कितने दिनों में सॉल्व होगा. ये सारे प्रोसेसेस जिन लोगों ने भी बनाए थे उन्होंने खुद नहीं सोचे थे. लिटरली उन्होंने खुद नहीं सोचे हुए थे. उन्होंने लिटरली फ्रांस की एक कंपनी से बोरो किए थे क्योंकि वो वहां के एम्प्लॉइज थे. फ्रांस की कंपनी में जिन लोगों ने ये प्रोसेस बनाए थे उन्होंने भी खुद नहीं सोचे हुए थे. उन्होंने नॉर्वे की एक कंपनी से ये प्रोसेस बोरो किए हुए थे. ओके, गौर से समझिए इस पूरी कहानी को. नॉर्वे की जो कंपनी थी उन्होंने भी वो खुद प्रोसेसेस नहीं बनाए थे. उन्होंने कहाँ से लिए थे? वो जब, चूंकि नॉर्वे में इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ग्राहम बेल ने जब पहली दफा टेलीकॉम की कंपनी के को तारे दी थी वो नॉर्वे में थी. उस कंपनी का नाम टेलेनोर है. पाकिस्तान में भी काम करती थी. अब नई नई भी किया, पता नहीं किस नाम से चले गया वो. मैंने टेलेनोर में काम किया है. सो आई नो दैट हिस्ट्री थ्रू थ्रू टेलेनोर. सो नॉर्वे की कंपनी ने जब टेलीकॉम के अंदर पहली दफा जड़ें मजबूत करने की कोशिश की तो कहाँ से करते? वो नई इंडस्ट्री थी, पहली दफा आ रही थी दुनिया में, कहीं से भी वो लेके नहीं आ सकते थे बंदे. तो उन्होंने कॉमन सेंस के थ्रू 2-3 काम किए. उन्होंने कस्टमर सर्विस के लिए वो वाली इंडस्ट्री से बंदे उठाए कि जिन हायर किया, लिटरली पैसे लाखों डॉलर दे के वो पूरे के पूरे सेक्टर को क्रिएट किया कि जो कस्टमर सर्विस के करता धरता थे किसी और कंपनी में. और वो कहाँ से लिए? वो होटल इंडस्ट्री से लिए. ओके. सेल्स के प्रोसेस कहाँ से लिए? वो बैंक से लिए. बैंकर्स को उठाया उन्होंने. ओके. मैं आपको लाइक रियल
केस स्टडी बता रहा हूँ। और ये इस कहानी के पीछे मकसद है। अभी जो बांग्लादेश से हमें क्वेश्चन पूछा था ना किसी ने, वो और से समझेगा ये सब का सब मामला कैसे चलता है। बहरहाल नॉर्वे में उन्होंने अलग अलग सेक्टर से एक पूरी की पूरी एक्सपर्ट टीम्स हायर की, और उन्होंने वो बंदों को इकट्ठा किया और उन्होंने कहा चलाओ। ऑब्वियसली इस तरह तो नहीं चलती कंपनी, सो 1 2 3 साल तक इधर उधर की मामला खराब हुए। बहरहाल कस्टमर फीडबैक के थ्रू इन्होंने फिर वो मामला ठीक करने शुरू किए। इट टुक देम 7 years, लिटरली 7 years before they could possibly come as one of those sectors, one of those industries where people can actually rely on their processes. इस तरीके से वो प्रोसेस कॉपी होना शुरू हुए और पाकटल तक पहुंचे, कैसे कितने हाथों के बाद। अब मसला ये है कि जिधर से टेलीनॉर ने वो प्रोसेस लिए थे, वो बैंक्स थे, वो होटल्स थे, लिटरली कुछ तो जगहों पे तो हॉस्पिटल्स भी थे। और वो वाले प्रोसेस भी होटल में जिन लोगों ने हायर किया था टेलीनॉर में ने, वो होटल वाले बंदे ने खुद नहीं सोचे हुए थे, उसने भी किसी और होटल की कॉपी किए हुए थे। इस तरह करते करते ये पूरी की पूरी कथा हजारों साल तक, लिटरली हजारों साल तक चल जाती है कि जब बैंक शुरू हुए तो प्रोसेस कैसे बने, जब हॉस्पिटल शुरू हुए तो प्रोसेस कैसे बने, जब होटल शुरू हुए तो प्रोसेस कैसे बने। और एक नई इंडस्ट्री इन सारे के सारे प्रोसेस को कॉपी करती है। और अब जब आप किसी भी जोंग में या मोबिलिंक में या टेलीनॉर या वारिद में या जो भी कंपनी है पाकिस्तान में, उधर जाते हैं और उधर कहते हैं या कॉल करते हैं तो आगे से आवाज आती है, अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू फॉर कॉलिंग जोंग, हाउ मे हेल्प यू। ये जुमला तक कोई 300 400 साल पुराना है, किसी और इंडस्ट्री से लिया गया। अब आप सोचेंगे सर ये तो कॉमन सेंस है, ये कहीं से ना भी लिया जाता तो यही जुमला बोला जाता। वेल, बोला जाता, कॉमन सेंस तो यही कहती है, मगर कॉमन सेंस इस्तेमाल नहीं होती। और यहाँ तक नहीं इस्तेमाल होती कि अगर किसी से, किसी भी इस कंपनी के किसी भी एक लोअर कॉमन डिनोमिनेटर से पूछा जाए ना कि भाई ये वाला जुमले के बाद फलां जुमला क्यों बोला है, तो वो ये नहीं बोलेगा कि भाई ये सेंस है, वो कहेगा भाई अगर ये नहीं बोलूंगा तो मेरे नंबर कट जाएंगे, मेरी नौकरी चली जाएगी। लिटरली वो इसका ये जवाब देगा कि क्वालिटी वाले आके देखेंगे और मेरे नंबर कट जाएंगे। बिल्कुल इस तरीके से अगर आप फ्रेंचाइज में जाएंगे और आप सकेंगे सर ये वाली सिम मेरी ऐसे नहीं चल रही तो उसको प्लीज रिप्लेस कर दें, तो कहेगा फलां चीज ला दो प्लीज, आईडी कार्ड ला दो, ये ला दो। तो आप कहेंगे यार आईडी कार्ड की क्या जरूरत है, मेरी सिम में 5 साल से मेरे पास है, मुझे अब मेरे आईडी कार्ड क्यों मांग रहे हो, सिम रिप्लेस करो। वो कहेगा नहीं सर, ये आप देखें यहाँ पे कॉमन सेंस थी कि रिप्लेस कर दी जाती, मगर नो, हिल बी लाइक सर आप खुद सोचें कि ये मैं रिप्लेस कर दूंगा तो मेरी नौकरी चल जाएगी, क्योंकि ये देखें ये लिखा हुआ है हमारा मॉड्यूल। आप उससे पूछेंगे ना अच्छा ये मैनुअल में ये जो लिखा हुआ है प्रोसेस के आईडी कार्ड मांगो, इसके पीछे भी तो कोई सेंस होगी ना। यू कुड हैव आस्क्ड दिस क्वेश्चन कि सर आईडी कार्ड के पीछे भी कोई सेंस होगी, तो वो आगे से अगर अगर थोड़ा सा क्रिटिकल थिंकर हुआ तो कहेगा सर आप खुद सोचे ना, कोई भी बंदा टूटी हुई सिम लेके आ जाए और कहे मुझे रिप्लेस कर दो मेरे नाम पे, तो मैं क्या रिप्लेस कर दूंगा, तो उसके लिए आईडी कार्ड तो चाहिए, समझ रहे। सो दूसरा कस्टमर अगर हल्का से भी सेंसिबल, सेंस लफ्ज यूज कीजिएगा, सेंसिबल हुआ तो उसने कहना अच्छा ठीक है, आप मत रिप्लेस, बिल्कुल ठीक कहा आपने, सिक्योरिटी इशू है, आप मेरी सिम कोई और बंदा लेके आ जाए तो आप रिप्लेस मत कीजिएगा, मगर ये आईडी कार्ड के अलावा भी तो हजार तरीके हैं चेक करने के लिए कि सिम मेरी है, सिर्फ आईडी कार्ड क्यों के ऊपर क्यों इतना इन्हासार कर रहे हो। तो वो कहेगा सर क्या करूं, लिखा हुआ है ये, बस जो लिखा हुआ है हम तो यही काम करेंगे। ये मामला हर शोबे में, हर जगह के ऊपर, हर इदारे में, हर मदरसे में, हर यूनिवर्सिटी में, हर घर में, हर स्कूल में, हर कॉलेज में, हर अदालत में, हर पार्लियामेंट हाउस में, बिल्कुल ये वाला प्रोसेस रन होता है। हर दीन में ये वाला प्रोसेस डाल दिया हमने। मसला ये हुआ कि हमने इस्लाम में भी ये प्रोसेस डाल दिया। और जब हम इस तरह के प्रोसेस रन करते हैं तो दिमाग उस मामले को अल्लाह और उसके रसूल का कलाम समझ लेता है। और हालांकि वो कलाम किसी और बंदे का होता है, बीच में 18 हाथ लगे होते हैं और हर एक ने कॉपी पेस्ट किया होता है, मगर कोई ये नहीं सोचता कि सवाल नंबर 1 कि इस प्रोसेस के पीछे सेंस क्या है। तह बतह बतह इस तरीके से हमारे ऊपर इतने ज्यादा लोड होते हैं किसी और की बनाई हुई सोच के, किसी और अमल के, किसी और लोगों के तवातर से किए गए किसी भी मामले के। सो यू नीड टू बी वेरी वेरी क्लियर एंड केयरफुल इन अंडरस्टैंडिंग कि कुछ भी आप कर रहे हैं तो उसकी पहले सोर्स देखें और उसकी वजह देखें।
اور سب سے پہلی بات آپ کے ساتھ اس کی ریلیونس دیکھی. یہ 3-4 ایسے لفظ ہیں جو میں کئی دفعہ بولوں گا اس کورس میں، کیونکہ انہی کو پلرز کے اوپر کریٹیکل تھنکنگ آ کے ٹھہرتی ہے. سو جب میں آپ کو کریٹیکل تھنکنگ کے پلرز بتاؤں گا، جیسے کہ اسمپشنز، جیسے کہ ریلیونس، جیسے ڈیڈکشن، جیسے انفرنس، جیسے ہیلتھ آف این آرگیومنٹ، جیسے فیلسی، جیسے کنکلوژنس، جیسے پرپز، جیسے انالیسس، یہ سارے کے سارے ٹیکنیکل پلرز ہیں جو کہ ہم کور کریں گے انشاءاللہ زیادہ تر. اور آپ کی اسیسمنٹ بھی اس کورس کی انہی پلرز کے اوپر ہوگی. آئی ایم ایس میں اس کا کیا تعلق ہے؟ ویل ہمارا آئی ایم ایس کا کام ہی انٹلیکچوئل وارفیئر ہے. ہمارا انٹلیکچوئل وارفیئر ڈپینڈ ہی انٹلیکٹ دنیا میں کسی بھی چیز پہ کسی بھی جگہ پہ انہی پلرز کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ لوگ خود سوچتے ہیں یا کسی اور کی بنائی ہوئی سوچ کے بس تابع چلتے ہیں. انٹلیکٹ کا مطلب ہی خود سوچنا ہوتا ہے. انٹلیکٹ کا مطلب اس لیول پہ سوچنا ہوتا ہے کہ آپ اس معاملے کو، اس نقطے کو، اس کانسیپٹ کو، اس آنسر کو، اس فیکٹر کو، اس پروسیس کو ہر طرف سے، ہر اینگل سے دیکھ چکے ہوتے ہیں، پرکھ چکے ہوتے ہیں، اس کو سمجھ چکے ہوتے ہیں، اور اس کی زیرو سے، پیدائش سے لے کے اس پروسیس کی فائدے اور نقصانات سب کو سمجھتے ہوئے اب آگے چلتے ہیں. Now this is a normal human disposition. اس کا مطلب، یہ میں لفظ بہت بولوں گا ہیومن ڈسپوزیشن کا، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اللہ نے انسان کو اسی طریقے کے لیے بنایا تھا. ہر انسان کر لیتا ہے، اس لیے اتنی جدت اور اتنا ارتقا ہوا ہے سوچ کا دنیا میں. ورنہ ہم ابھی تک وہی کر رہے ہوتے جو آدم علیہ السلام کے پہلے 2 بیٹوں نے کیا تھا. ہم تو وہ کچھ نہیں کر رہے جو آدم علیہ السلام کی پہلی نسل کے بچوں نے کیا تھا. ہم تو ایکچولی ہر نسل میں اس طریقے کا ارتقا کرتے ہیں سوچ کا. اور آئرونکلی ریورس ڈائریکشن کے اندر ہم ہر نسل میں پچھلی نسل کو بائسیکٹ کرتے ہوئے سوچ کی تہ تک جاتے ہیں کہ یہ ابو نے یہ بات کی کہاں سے آئی ہے، پیچھے اور پیچھے جاتے ہیں اور پیچھے جاتے ہیں. ہر نسل ریورس اسپن کرتی ہے اور جا کے سورس تک پکڑتی ہے. کچھ جگہوں پہ ابا جی پاس ہو رہتے ہیں، کچھ جگہوں پہ ابا جی فیل ہو جاتے ہیں، کچھ جگہوں پہ دادا جی پاس ہو رہتے ہیں، کچھ جگہوں پہ دادا جی بھی فیل ہو جاتے ہیں. سو اٹ از ون آف دوز تھنگس جو کہ آپ کو اپنے آگے کے تمام تر معاملات کو ڈیل کرنے میں، اپنے نئے معاملات کو مرتب کرنے میں، پرانے معاملات کے تواتر کو قائم رکھنے میں مدد دیتا ہے. یہ اتنا بڑا معاملہ ہے کہ اگر یہ صحیح طریقے سے نہ کیا گیا، اگر آپ کریٹیکل تھنکنگ کرتے ہو کہ یہ بغیر آگے چلتے رہے، تو ہر نسل کو اللہ تعالیٰ نے جو کہا ہے نا کہ ہر قوم جو میں نے برباد کی ہے، وہ کیا کرتی تھی؟ ہمارے بڑے بوڑھوں نے یہ معاملہ سیٹ کیا ہے تو یہ اب اس لیے غلط نہیں ہو سکتا. ابو جہل نے نبی علیہ السلام سے کیا آرگیومنٹ پریزنٹ کیا تھا کہ آپ کو کیا ہمارے دادا سے بھی زیادہ پتہ چل گیا، ہمارے ابا سے بھی زیادہ پتہ چل گیا، ہمارے دادا کے بھی ابا سے زیادہ پتہ چل گیا، آپ تو ہم سے بھی عمر میں چھوٹے ہیں، آپ وہ سارے غلط اور آپ ٹھیک، جو کچھ چلتا آ رہا ہے وہ غلط اور آپ ٹھیک. سوچیں اگر کریٹیکل تھنکنگ نہ کی جاتی تو 361 بت کعبے میں ہم نے اس وقت 3,66,000 بت کر دی ہوتے. ہم نے تو بغیر بتوں کے کعبے میں بت ڈالے، ہم تو وہ والے عمر بن لوح خزائی ہیں، ہم وہ مسلمان ہو چکے ہیں جو کعبہ بت فری کر دیا تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، 0 آئیڈلس. اور ہم نے اس کعبے کے ہوتے ہوئے بھی اپنے گھروں میں نئے نئے بت ڈال دی. کیوں؟ کیونکہ وہ کہیں سے لائے تھے. ابھی بھی بنگلہ دیش، پاکستان، انڈیا میں، ابھی بھی بنگلہ دیش، پاکستان اور انڈیا میں گیتا کی بنائی ہوئی تمام تر معاملات ابھی تک ہر ایک محلے میں ایک پنڈت، ایک برہمن ابھی تک اسی معاملے کو اسی طریقے سے سالو کر رہا ہے جس طریقے سے وہ سمجھتا ہے کہ پہلے سے کرتے ہوئے آ رہے لوگ. اسی کو ہم کلچر کہتے ہیں. یہاں تک کہ کلچر کو کئی دفعہ سینس اینڈ سورس آف پرائڈ بھی سمجھتے ہیں. سوچیں کہ کس لیول کے اوپر ہم نے تباہی مچائی ہوئی ہے کہ ہم قرآن پاک سے بھی کریٹیکل تھنکنگ، مطلب قرآن پاک نے اتنا بڑا ڈسٹر دیا تھا، اس کے باوجود گیتا ڈسٹ آف نہیں کر سکے ہم. قرآن جیسے ڈسٹر سے بھی گیتا نہیں ہم سے صاف ہوئی، پنڈت نہیں نکال سکے اپنے گھروں کے اندر. وہ تبھی نکلیں گے جب کریٹیکل تھنکنگ ہوگی. اور ہوتا کیا ہے
چونکہ ہم نے پنڈت گھسائے ہوئے اپنے اپنے محلوں گھروں میں. کئی دفعہ ہم خود بھی پنڈت ہوتے ہیں, ہم خود پنڈت ہوتے ہیں, اتنے ایروگینٹ ہوتے ہیں ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا. تو ہوتا کیا ہے کہ چونکہ ہم اسلام کا نام لگا کے بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں, ایک بندہ اٹھتا ہے, وہ اللہ کے خلاف کیمپین لگاتا ہے اور آرگیومنٹس کون سے استعمال کرتا ہے, جو ہمارے کرتوت ہوتے ہیں ان کے خلاف. ہمارے کرتوت قرآن سے نہیں آ رہے ہوتے, ہمارے کرتوت میں کوئی سننا سیرا نہیں ہوتی, ہمارے کرتوت پنڈت والے ہی ہوتے ہیں, ہمارے کرتوت گیتا والے ہی ہوتے ہیں, ہمارے کرتوت تو گیتا والے بھی نہیں ہوتے, اس سے بھی نیچے ہو کے ہوتے ہیں. اور چونکہ ہمارے نام مسلمانوں والے, ہمارے کام مسلمان اسلام کے نام پہ, وہ اٹھا کے اس کو پٹخ دیتا ہے کہ یہ اس کام کی, اس پروسیس کی, اس معاملے کی, اس کانسیپٹ, اس آنسر کی, اس بندے کی, اس پورے کے پورے نہج کی اوقات یہ ہے. اور وہ واقعی 2 روپے کی اوقات ہوتی ہے اس حرکت کی, کیونکہ ہم نے وہ نام تو اسلام کا لگایا مگر اسلام میں کہیں سے ہے نہیں. تو وہ بندہ اللہ کو ہی چھوڑ دیتا ہے. سورہ ممتحنہ میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یا اللہ ہماری نااہلی کو ان لوگوں کے اوپر ٹربولیشن نہ بنا دیں, ان پہ نہ آفت اور فتنہ ڈال دیں. کن کے اوپر؟ جو ہم پہ قابض ہوئے ہیں, جو ہم پہ قابض ہوئے ہیں ان کے اوپر نہ فتنہ ڈال دیں. کس بات پہ قابض ہوئے؟ کیونکہ ہم نااہل تھے. چونکہ ہم نااہل تھے, ہم پہ وہ قابض ہو گئے. تو ایک کامن سینس کی بات ہے, انسان کا دماغ سوچتا ہی ایسے ہے. میں اگلی کچھ کلاسز میں کھولوں گا دماغ کو آپ کے سامنے, لٹرلی برین سرجری کریں گے ہم کہ دماغ کا پروسیس کیا ہے. تو جب ایک قوم فاتح ہو جاتی ہے تو مفتوح قوم کے انٹلیکٹ کو سب سے پہلے وہ ڈیگریڈ کرتی. اس کے بس میں نہیں ہوتا کہ اگر اتنا ہی ان کا انٹلیکٹ ہوتا تو یہ ہمارے تابع نہ آتے. جب بھی کوئی بندہ دوسرے کے تابع آتا ہے تو سب سے پہلے اپنے انٹلیکٹ کو اپنے ہاتھ سے قربان کرتا ہے, اپنی گردن خود کاٹتا ہے انٹلیکٹ کی. وہ یہ ضروری ہے. ہر 2 جانور جب ملتے ہیں, جو جیت جاتا ہے, جو ہارنے والا ہے اس کو خودکشی کرنی پڑتی ہے. تو یاد رکھیے گا, جب 2 انسان یا 2 قومیں ایک دوسرے کے سامنے نبر آزما ہوں اور ایک قوم دوسرے کو فتح کر لے, تو فاتح قوم اپنے انٹلیکٹ کو, چاہے جیسا مرضی انٹلیکٹ ہو, چاہے انہوں نے اپنے بازو کے بل پہ, مسل کے بل پہ, پیسوں کے بل پہ, بندوقوں اور ٹینکوں کے بل پہ فتح کیا ہو, مگر مفتوح کو اپنا انٹلیکٹ ذبح کرنا پڑتا ہے سب کے سامنے. He has to sacrifice himself. یاد رکھیے گا, مفتوح کی اتنی اوقات نہیں ہوتی کہ وہ بتا سکے کہ ہمارے پاس کتنے بڑے انٹلیکچوئل فلاسفرز ہیں. یہ کسی مفتوح کو اجازت ہی نہیں ہوتی ہے جملہ بولنے کی. وہ سریعام بتاتا ہے کہ آپ نے چونکہ ہمیں فتح کیا ہے تو آپ کے پاس پھر انٹلیکٹ بھی زیادہ ہے. آپ کے پاس انٹلیکٹ زیادہ نہ ہوتا تو آپ وہ والے کارنامے کر ہی نہ سکتے جو آپ نے ریسورس کلیکشن میں کیے ہیں, جو آپ نے ہتھیار اکٹھے کرنے میں کیے ہیں, جو آپ نے طاقت اکٹھے کرنے میں کیے ہیں. جو بھی آپ نے کیا ہے وہ آپ کے دماغ کے بل پہ کیا آپ نے. اس آیت کا مطلب سمجھیں کہ یا اللہ ہماری نااہلی کو ان لوگوں کے اوپر ٹریبولیشن نہ بنائیں. قرآن پاک کیسے سرجری کر رہا ہے کہ آپ فتح تو کسی اور وجہ سے بھی کر سکتے ہیں قوم کو, مگر جب آپ فتح کرتے ہیں تو آپ سمجھتے یہی ہیں کہ ہمارا یہ جو مسلمانوں کا جو ایمان ہے یہی ویک تھا ورنہ یہ فتح ہوتے, ان کا دین یہی ویک تھا ورنہ یہ فتح ہوتے, ان کا اسلام یہی ویک تھا ورنہ یہ فتح ہوتے. آپ خود سوچ لیں, یورپ کے اندر جائیں, امریکہ میں جائیں, آپ کو پتہ چل جائے گا کتنا مشکل ہے کسی کو اسلام پہ لے کے آنا. سب سے پہلے دماغ میں یہ اختراع آتی ہے کہ بھائی اگر تمہارا اسلام اتنا ہی اچھا ہے تو یہ زمین پہ کیوں پڑے ہو سارے مسلمان, کیوں جوتے چاٹ رہے ہو ان سب کے, ان کو کہہ رہے ہو کہ ان کا دین خراب ہے, جن کے تابع ہو تم, جن کی باتیں ماننی پڑتی ہیں تمہیں, جن کی پالیسیز اور پروسیسز کاپی کرتے ہو تم, اور کہتے ہو کہ ان کو عقل نہیں ہے, کیونکہ دین تو عقل کے اوپر ہی بٹھاتے ہیں ہم. یہ عقل مند ہوگا تو خود ہی اسلام کو سمجھ جائے گا. تو دنیا کبھی بھی مفتوح کے دین کو ایسے نہیں اپنائے گی, یاد رکھیے گا. دماغ کے پروسیسز کو سمجھیں, اللہ تعالیٰ نے نظام بنائے کیسے. اس لیے انٹلیکچوئل وارفیئر کی بیسس یہ کہ پہلے تو ایکس رے اور ایم آر آئی کیا جائے. ایکس رے اور ایم آر آئی کریں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ بھائی دماغ انسان کا ویسے ہی کام کرتا ہے جیسے اللہ تعالیٰ نے کہا اوپر دیکھ آسمانوں میں تیری نشانیاں دکھاؤں, یہی نشانی اپنے اندر دیکھ, تو پھر یہی نشانی نظر آئے گی, تیری نظر آئے گی پوری کائنات اپنے اندر. اور بائی دا وے میں آپ کو کلاس میں لٹرلی تصویریں دکھاؤں گا انشاءاللہ. آپ کو لگے گا ایسے کہ کوئی کائنات کے اسپیس کی تصویر ہے, آپ کو لگے گا ایسے کہ جیسے
میں آپ کو کوئی ایسٹرو فزکس کا لیکچر دے رہا ہوں مگر وہ لیکچر میں بایولوجی کا دے رہا ہوں گا. سو یہ بہت آسان سا انتظام ہے. یہ سمجھیے کہ کریٹیکل تھنکنگ کتنی بڑی اسکل ہے. نیچے سے آسمان کی طرف جانے کا راستہ ہے مگر ایک ایک سیڑھی پہ چڑھ کے پریکٹس کر کے آپ کو سوچ سمجھ کے اپنے دماغ کو ٹرین کر کے اپنے آپ کو اوپر لے کے آنا ہے تاکہ آپ لوگ دیکھ سکیں, ہم سب لوگ اکٹھے ہو گئے ایک دوسرے کو امپروو کرتے ہوئے دیکھ سکیں کہ کتنے ہی ہم انباروں ملبے کے نیچے دبے ہوئے تھے جس کا نہ اسلام سے کوئی تعلق تھا نہ کامن سینس سے کوئی تعلق تھا, اور نام ہم نے دونوں چیزوں کے اوپر اسلام کا لگایا ہوا تھا کہ جہاں پہ ہم اسلام کو بھی توڑ رہے تھے اور بیسک کامن سینس کو بھی. نہ مقصد تو یہی ہے اور فائدے بھی یہی ہے جو میں نے آپ کو بھی بتائے ہیں. اور اس کا طریقہ کار کیا ہے, what is this skill all about, اس کے پلرز میں نے آپ کو بتائے. I hope after today's class یہ والا سوال کوئی نہیں پوچھے گا سر یہ والا کورس کرا کیوں رہے ہیں آپ, ٹھیک ہے, اس کا فائدہ کیا ہوگا, آئی ایم ایس کا کیا تعلق ہے کریٹیکل تھنکنگ سے, انٹلیکچوئل وارفیئر کا کیا تعلق ہے. I hope this is not going to be a question, and if somebody is going to ask me this question I am going to assume only two things, یا وہ پہلی کلاس کی انہوں نے ریکارڈنگ سنی نہیں تھے نہیں, یا پھر وہ تھے مگر وہ بھی لیول 1 پہ پہنچ نہیں سک رہے کہ میں کریٹیکل تھنک مطلب سننے کے بعد بھی سمجھ نہیں آ رہی کہ اس کا فائدہ کیا ہے. سو میک شیور 2-3 چیزیں ایسی ہیں جو اس کورس میں ہیں جو کسی اور کورس میں نہیں کرائی جا سکتی ٹیکنیک کے لیے, ٹیکنیک کے زمرے میں بول رہا ہوں. ایک تو یہ کہ آپ اپنا ایگو ادھر نہیں لے کے آ سکتے, کریٹیکل تھنکنگ کا مقصد ہی چیلنج کرنا ہے ایک دوسرے کو. اب نا مجھے نا چیٹ آپشن, کین یو ہیئر می ناؤ, مجھے چیٹ Yes, آپشن sir. آن. آپ یہاں تک کہ ابھی تک کسی کوشچن ہے تو بتائیں. دس از آئی مین این ایریا جہاں پہ سروس ایسی ہی رہے گی, جب آئے گی تو صحیح آئے گی اور پھر چلی جائے گی. جی سو سر کانٹینٹ آف دس کورس کوشچن جو زیادہ آ رہا ہے وہ یہی ہے کہ کانٹینٹ کیا ہوگا کورس کا. کانٹینٹ کا تو جو بیسک کریکولم ہے وہ میں آپ کو ریلیز کر دیتا ہوں. ایک گروپ بنانا پڑے گا پورا, یا آئی ایم ایس میں نو سر, آفیشیل وہ ریلیز آئی کر ایم دیں. ایس, یس وہ میں ریلیز کر دوں گی, سرکولیٹ کر دوں گی. اوکے Okay, we اوکے can take more questions now. یا پھر should we continue with your lecture? نو Question? فرسٹ لیٹ می جسٹ انمیوٹ اینڈ سی ابھی تک کے سوال کیا ہیں. جی ابھی تک کے کوشچن پوچھیے, آپ پوچھیں. السلام علیکم. السلام علیکم سر. السلام علیکم. میرے 2 کوشچن سر میرا کوشچن یہ ہے سر سنس نہیں چاہیے. ہیلو. سر سوشل سائنس کیسے ہیلپ کرے گی کریٹیکل تھنکنگ میں؟ السلام علیکم سر. I have again another question to Ma'am Sahil Azim. سوشل Sir, سائنس please کیسے کام listen. کرے گی یہ بتا دیں سر. Sir, سوشل سائنس I کیسے ہیلپ just کرے گی request it. یہ بتا دیں سر. Sir, سر سوشل سائنس کیسے ہیلپ کرے please گی کریٹیکل تھنکنگ میں؟ listen to me as سر I'm from Bangladesh. سینٹنس سے So کیا I sir, can فائدہ hear ہوتا ہے؟ multiple people talk. یہ کریٹیکل تھنکنگ کی کلاس ہے اور آپ لوگ well sir, سوچ نہیں رہے ہیں. Assalamu alaikum. So وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. لسن ایوری پلیز, اگر آپ لوگ کوشچن نہیں پوچھیں گے تو یہ کلاس آگے نہیں جائے گی, اور اگر آپ صحیح طریقے سے کوشچن پوچھنے کی ٹیکنیک سوچیں گے نہیں کہ یہ ہو کیا رہا ہے تو پھر آپ کوشچن نہیں پوچھ سکیں گے. ایک وقت میں 4-4-5 بندے بولیں گے تو کام نہیں ہوگا. اور وی آر آل ایڈلٹس ہیئر. کریٹیکل تھنکنگ میں صرف ایک چیز ریکوائرڈ ہوتی ہے اور وہ آپ کا ہوش. ہوش کتنے ہوش میں آپ. Yes, should we take questions one by one now, اور دوبارہ سے سب کو unmute کرنے کا چانس لینا ہے ہم نے؟ نہیں, 1 by 1 جس نے ہاتھ کھڑا کیا ہے, بلکہ ایسا Okay. کریں انمیوٹ کریں, دیکھیں. I want to see whether چلیں پہلے آپ پہلے جن نے ہاتھ کھڑا کیا اسے کوشچن تو لینا ہو تو فائدہ ہو. Okay. So we have here Shahid. Please unmute.
کوئی کوشچن ہے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی سر مجھے یہ کہنا تھا کہ ہم کنسسٹنٹ کیسے رہے کسی بھی کام میں. بیٹا اس کا کوئی تعلق نہیں ہے ابھی کے ٹاپک سے کوئی کوشچن ہے تو پوچھیں. جو میں نے آج Okay, کور next. کیا. السلام علیکم سہیل بھائی, آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی. سہیل بھائی, where do you draw a line between critical thinking and useless argumentation? Well, there's a totally different ball game. Argument کی کوالٹی ہی تو critical thinking سکھاتی ہے آپ کو. So useless, baseless, redundant, یہ تینوں, اور there are many other flaws in argument جو کہ آپ سمجھیں گے اور پڑھیں گے ادھر اس کلاس میں ہم کور کریں گے بڑی تفصیل سے انشاءاللہ. آرگیومنٹس کریٹ کرنا, ان کو ریفائن کرنا, ان کو پیوریفائی کرنا, ان کو اسٹرکچر کرنا, ان کو ٹائم کرنا, یہ سارا کا سارا اس کورس کا حصہ ہے انشاءاللہ. جی نیکسٹ کوشچن. Yes, I have asked to unmute Nimra and السلام علیکم سر. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. سر ایک میں چیز یہ میں آپ کو بتا دوں, میرے پاس رہا ہے. جی پوچھیں. سر میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں, مجھے تھوڑا کنفیوژن ہے کریٹیکل تھنکنگ کو لے کے. اگر میں اپنی بات سمجھانے کے لیے ایک ایگزامپل دوں گا, جیسے میں کامیڈی سیکھ رہا تھا جیسے, تو اس میں جوک کا ایک اسٹرکچر ہوتا ہے پراپر, کہ ایک پریمس ہوتا ہے, اس کے بعد اس کا پنچ لائن ہوتا ہے, کچھ ان ایکسپیکٹڈ وے میں ہم بات کرتے ہیں تو لوگوں کو ہنسی آتی ہے, تو اس کے پیچھے ایک سائنس ہے. تو وہ سکھا رہے تھے, تو میں نے کہا یار یہ تو بائی ڈیفالٹ ہمارے اندر پہلے ہی سے ہے, تو اس میں سیکھنے کی ضرورت کیا ہے. تو ایسی کریٹیکل تھنکنگ میں بھی مطلب بائی ڈیفالٹ ہی وہ چیز ہمارے اندر رہتی ہے, جیسے ڈیڈکٹیو آرگیومنٹ ہے یا انڈکٹیو آرگیومنٹ ہے, تو بائی ڈیفالٹ ہمارے اندر ہے, تو ہمیں سیکھنے کی ضرورت کیا اس میں ہے. خالی آرگیومنٹ کے اوپر یہ سوال رکھتے تب بھی غلط تھا, ورنہ اور بھی بڑی چیزیں ہیں کہ جو ہم نے سیکھنی ہے. اگر کریٹیکل تھنکنگ بائی ڈیفالٹ ہوتی تو زیادہ تر لوگ نہ ہوتے, اور زیادہ تر لوگ وہ والے کام نہ کرتے تو زیادہ تر لوگ کام کرتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ یاد رکھیے گا. دنیا میں زیادہ تر لوگ اپنا نہج نہیں بدلتے, یہاں تک کہ اپنا امتزاج بھی نہیں بدلتے, ہلکا پھلکا 1% چینج آتا ہے. تو اگر یہ بائی ڈیفالٹ ایسے ہی ہوتی تو پھر تو کیا ہی بات تھی. مسئلہ یہ ہے کہ جس کو بائی ڈیفالٹ آپ کہتے ہیں, اس کو میں مانتا ہوں کہ بائی ڈیفالٹ اللہ نے تنصیب کی ہوئی ہے اس شعور کی, اس منکے کی. وہ منکا پڑا ہوا ہے ہمارے اندر, جس کو ہم استعمال نہیں کرتے, جس کے تھرو آپ کوئی ایکسٹرنل سرجری کر کے نہیں لوگوں کو شعور دیتے. وہ اندر ہے, ہم اس کو بس اجاگر کرتے ہیں, پالش کرتے ہیں. سو وہ شعور کو جس سطح پہ بٹھانا ہے, جس سطح تک لے کے جانا ہے, وہ بائی ڈیفالٹ ہے ہمارے جگہ, وہ جگہ بھی اور وہ سطح بھی, ہم لے کے ہی نہیں جاتے. سو اس کی ٹریننگ تو ہوگی. سو یہ ایک سمپل سا طریقہ ہے اس کو سوچنے کا. اب بھی اگر کسی کے ذہن میں یہ بات آ رہی ہے کہ نہیں سر پھر بھی کافی سارے لوگ بغیر ٹریننگ کے کریٹیکل تھنکنگ کر لیتے ہیں, جی کرتی ہیں, کافی سارے لوگ تو نہیں ہے, بہت کم ہیں, مگر کر سکتے ہیں. مگر وہ سیکھ پھر بھی رہے ہوتے ہیں اپنے اطراف میں سے, کتابوں میں سے, لوگوں میں سے, کانشیس ہوتے ہیں. اور اگر وہ سچن تندولکر بن بھی جاتے ہیں تو سچن تندولکر کو بھی بیٹنگ کی کوچنگ کی ضرورت تو پڑتی ہے نا. ٹھیک ہے, ایکسٹرنل پرسپیکٹو سے ضرورت ہوتی. یہ میں ان 1% کی بات کر رہا ہوں جو بہت زیادہ جلدی خود ہی سب کچھ سیکھ رہے ہوتے ہیں. ہر بندے کو ایکسٹرنل فیڈ بیک چاہیے ہوتا ہے, ہر انسان کو. اوکے, بس تاکہ وہ اپنی بائسنس نکال سکے. اس کو ایک خاص ٹرم ہے جو میں آپ کو سکھاؤں گا بائسنس میں, تو بولتے ہیں سب کانشیس بائس. آپ کو پتہ بھی نہیں ہوتا کہ آپ بائسڈ ہیں, اسی لیے وہ سب کانشیس بائس کہلاتی ہے. اگر یہ سب کانشیس بائس ہے تو پھر ہمیں تیسرا بندہ چاہیے ہمیں کانشیس کرنے کے لیے. جی ہاں بالکل چاہیے. تو جب تیسرا بندہ چاہیے تو اس کا مطلب ہے کہ بائی ڈیفالٹ میں ایک خاص بائسنس میں گروں گا ہی گروں گا. I hope everybody is clear. Good question. جی ایک بات میں آپ کو بتا دوں, سورس کوڈ کی جو کریٹیکل تھنکنگ کلاس ہے نا, that's a pretty expensive class. I think this is the most expensive class. Yeah, I think no, it's not. But it's up to the top of the most expensive classes.
اوکے. تو اس کلاس کی اور اس کلاس میں تھوڑا سا فرق میں ڈالوں گا. سو اگر آپ کے پاس سورس کوڈ کی کوئی کریکولم آتے ہیں یا سورس کوڈ کی کوئی اسٹوڈنٹ جو ہے نا وہ پوچھنا چاہتے ہیں یا آپ ان سے پوچھنا چاہتے ہیں کہ تو آپ سائملٹینیسلی میں سورس کوڈ کے اسٹوڈنٹس کو بھی کہوں گا کہ وہ آ کے لیکچر دیں گے آپ کو. تو جب آپ کسی بھی ایک سورس کوڈ کے اسٹوڈنٹ کا لیکچر اٹینڈ کر رہے ہو تو آپ نے ان کو اسی طریقے سے گریل کرنا ہے جس طریقے گریل کا مطلب ہے سخت ٹائم دینا ان کو, جس کی وجہ سے مجھے ذرا کو آپ کا کورس کریکولم ڈیزائن کرنے میں آسانی ہو. جی کوشچن پوچھیں. السلام علیکم سر. اچھا ایک سوال مجھے آ رہا ہے بار میں اسی کے جواب دے رہا ہوں. سورس کوڈ والی سورس کوڈ میں تقریباً سال کا پروگرام ہے, آپ لوگوں کا تقریباً 4 یا 6 ہفتے کا انشاءاللہ. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. ساحل بھائی میرا ایکچولی کوشچن ہے آپ سے کہ میں آف لیٹ نا میں نے بھی الحمدللہ دعوت کا کام اسمال اسکیل پہ شروع کیا نا, تو بیسیکلی کریٹیکل تھنکنگ سے ریلیونٹ ہی ہے ایک طرح سے کہ میں بیسیکلی میرے لیے جو ٹرننگ پوائنٹ تھا وہ یہ تھا کہ ایسٹرو فزکس اور سائنس کے تھرو نا اللہ کی نشانیوں کو پہچان کے اور اس سے جو میرا ایمان جس لیول پہ گیا آئی گیس وہ میرا پہلے اس لیول کا ایمان نہیں تھا. بٹ جب میں لوگوں کو اس طرح سے دعوت دیتا ہوں کہ ان کو سائنٹیفکلی چیزیں بتانے کی کوشش کرتا ہوں, قرآن کے ساتھ لنک کرتا ہوں, اللہ تعالیٰ کی جو بیسیکلی ایسٹرو فزکس کے تھرو سب کچھ وہ بتاتا ہوں, تو مجھے ایکچولی ریبٹل آتا ہے آگے سے موسٹلی لوگوں کا کہ آپ سائنس کو اور ریلیجن کو ایک اکٹھا نہ کرو, ان کو بالکل سیپریٹ رکھو. تو میرا کوشچن آپ سے یہ تھا بیسیکلی کہ کس لیول تک ہم سائنس اور ریلیجن کو ساتھ لے کے چلیں اور کہاں پہ ہمیں لائن ڈراپ کرنی پڑے گی خود. اس کی لائن آسان کر کے بتا رہا ہوں, یہ اب لکھ لیجئے سارے. سائنس اپنے طور پہ کبھی بھی کوئی چیز حتمی فیصلہ نہیں کرتے. مسئلہ یہ ہے کہ سائنٹسٹ اس کو قطعیت کے ساتھ بتاتے ہیں, اسی کو لا بولتے ہیں. سائنس بڑی عاجز قسم کا ایک علم ہے. سائنس خود کہتی ہے کہ ابھی تک کے لیے یہی ہے, نئی انفارمیشن آئے گی تو کیا پتا یہ سارا کچھ غلط ثابت ہو جائے. ٹھیک ہے, یہ بس سائنس کی اوقات رکھیے گا, یہ خوبصورتی ہے سائنس کی, یہ بدصورتی نہیں ہے سائنس کی. سائنٹسٹ جو ہے وہ اس کے اندر کبر ڈالتا ہے اور کہتا ہے بھائی یہ تو لا ہے, یہ تو وہ ہے. اس کے اندر اس کو اس کی اس نفسیات کو نیچے فالوور اس کے سارے متکبر ہو جاتے ہیں. قرآن جو ہے اور دین جو ہے وہ سائنس کے کسی بھی معاملے کو اس طریقے سے اون نہیں کرتا کہ چونکہ یہ لا آپ کو نظر آ گیا, لا ہے. بے شک ساری دنیا کے سارے سائنسدان ہزاروں سال سے کسی چیز کو لا مانتے ہوں, قرآن خود بتائے گا کہ کیا لا ہے کیا نہیں. قرآن ایک پاسبلٹی دے رہا ہے اگر تو اشارے کے طور پہ دے رہا ہے, یہ نہیں کہہ رہا کہ ہاں جی یہ لا ہے. اگر قرآن نے کسی چیز کو لا کہہ دیا تو پھر چاہے سائنس مانے یا نہ مانے وہ لا ہے. اب یہاں پہ آتی ہے کریٹیکل تھنکنگ, کیونکہ کریٹیکل تھنکنگ والے غیر مسلم پوچھیں گے تو آپ تو بغیر کریٹیکل تھنکنگ کے قرآن کو مانتے ہیں کہ یہ لا ہے. تو ان کا جواب یہ ہے ان کے لیے کہ بھئی ہم قرآن کو کسی اور وجہ سے کریٹیکلی مانتے ہیں کہ یہ اللہ کی کتاب ہے. اب اس کے اندر جو کچھ بھی لکھا ہے وہ اس کے اوپر مقدمے کرنا شروع کر دیں گے ہم, تو ہم اپنے اس اوریجنل مقدمے کے خلاف جا رہے ہوں گے کہ ہم نے اس کو اللہ کی کتاب مان لیا. اس کے لیے جو اوریجنل مقدمہ ہے وہ اللہ کا مقدمہ ہے, وہ آ کے لڑ لو ہم سے. اللہ کو تم مان لو کہ اللہ عز و جل نے کائنات بنائی ہے, تو پھر اگر اللہ ہے تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں خود بتایا یہ کتاب ہے, اور اگر کتاب ہم نے اللہ کی طرف سے مان لی ہے تو اب اس کے اندر سب سیٹس کے اندر جا کے ایک آیت کے اوپر مقدمے کھولنا, یہ کریٹیکل تھنکنگ کا ہی تقاضا ہے کہ ایسی بیوقوفی نہ کیجیے. یا تو یہ کتاب اللہ کی ہے یا نہیں ہے, اس کے لیے مقدمہ ضروری ہے کہ اللہ ہے کہ نہیں ہے. اور اگر اللہ ہے تو بس پھر قرآن کے اندر کسی بھی سب لیول کے اوپر ایک حرف کے اوپر بھی مقدمہ نہیں کرے گا ایک بلیور. ٹھیک ہے, اب رہی بات تو کہاں پہ قرآن نے کہیں پہ سائنس کو دعوت دی ہے, تو سائنس کیا ہر علم کو قرآن دعوت دیتا ہے. قرآن مدعو کرتا ہے ہر علم کو, چاہے وہ سائنٹیفک نہ بھی ہو. اگر وہ قرآن پاک کے اسٹینسل پہ پورا اترتا ہے
تو ہم اس اشارے کو مان لیں گے جو سائنس کر رہی ہے اشارہ. بس اتنی سی بات. سو یہ مت سوچیے گا کہ سائنس کے تھرو قرآن کو مان رہے, ہم قرآن کے تھرو سائنس کے اشاروں کو مان رہے کہ ہاں یہ پاسبلٹی ہو سکتی ہے, رادر کہ ہم یہ کہیں ہاں نا چونکہ سائنس نے کہہ دیا تو ہم بھی مان لیتے ہیں. دوسرا کی غلطی کیا کریں گے, قرآن میں یہ لا لکھا ہوا ہے, چونکہ وہ لا سائنس کے اندر پورا اترتا ہے تو ہاں جی یہ بھی دیکھیں قرآن کے لا کا یہی مطلب تھا. نہیں, یہ مطلب بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, آگے دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. کیونکہ جب کوئی چیز بالکل محکم ہو, بلیک اینڈ وائٹ, کوئی دوسری رائے نہ ہو قرآن کسی آیت کے اوپر, تو پھر تو ہم کہیں گے نہیں یہ بس یہی لا ہے. اب سائنس کی کتابیں آئے نہ آئے یہ سائنس کا مسئلہ ہے. مگر اگر قرآن کہیں پہ کسی چیز کی طرف اشارہ کر رہا ہے تو ہم اس کے اندر آئے ہوئے کسی بھی سائنس کے لا کو بھی ماننے سے کوئی مذائقہ نہیں ہے اس میں. آئی ہوپ ایوری ون از کلیئر. دونوں اینگل سے میں نے بتانے کی کوشش کی ہے. Yes, we have next السلام علیکم. question. جی Yes. ساحل السلام علیکم. پہلی بات تو یہ آپ کی طرف سے انٹرنیٹ تھوڑا سا ویک ہے. مجھے آئی پتا ڈونٹ نو, یہ تھوڑا سا وہ ایک بات ہے. میں اوکے سفر میں ہوں اصل میں. جی ہاں یا اٹس اوکے. تو میں ڈائریکٹلی کوشچن یہ ہے کہ فار دا پاسٹ 3-4 months نا ہماری کمیونٹی کے اندر بھی کریٹیکل تھنکنگ کی آن اینڈ آف ڈبیٹ چل رہی ہے, رائٹ. سو پہلا 1 گھنٹہ بہت پروڈکٹیو ہوتا ہے, لیکن ایٹ سم پوائنٹ ہم سب کا انکلوڈنگ مائی سیلف کہیں نہ کسی آرگیومنٹ کے اوپر نا ایگو ٹریگر ہو جاتا ہے اینڈ دا ڈسکشن گوز ساؤتھ ویز. سو اس چیز کو کیسے روکا جائے؟ اور اگر میں سپوز سارے آرگیومنٹس لینا شروع کر دوں, میں کہوں ہاں یار چلو یہ بھی آرگیومنٹ ویلڈ لگ رہا ہے, یہ بھی آرگیومنٹ ویلڈ لگ رہا ہے, تو اس چیز سے ڈائیورسٹی اتنی زیادہ آ جاتی ہے کہ وہ جو محکمات والی یا لاز والی آپ بات بتا رہے ہیں وہ چیلنج ہونا شروع ہو جاتی ہے کبھی کبھار. سو ہاؤ ٹو ٹیکل دیٹ پارٹ, اور وہ چیز یہ دو الگ چیزیں. اچھا سوال ہے, 2 الگ الگ باتیں اس میں. ایک تو ایگو ٹریگر ہونے کے لیے ایگو میٹر رکھتے ہوتے ہیں ہم کلاس میں. ایگو میٹر کا مطلب ہوتا ہے کہ آڈینس اسی وقت الارم بجا دے گی کہ جب ان میں سے کسی ایک اسپیکر کا بھی ایگو ٹریگر ہوا ہوا ہے, تاکہ اس کو فیڈ بیک ملے نا. بندے کو تو نہیں پتا ہوتا اس کا ایگو ٹریگر ہوا ہوا ہے, سب کانشیس بائسنس ہے. سو آڈینس اسی وقت بتائے گی کہ بھیا آپ اس وقت آپ نا زبردستی کرنا شروع ہو گئے, زور لگانا شروع ہو گئے, یہ یہاں پہ زور لگانے کی ضرورت نہیں ہے, ٹوٹ جائے گا. ٹھیک ہے, مقدمہ تمہارا ٹوٹ جائے گا, اپنا ایگو اپنے گھر رکھو. یہاں پہ کریٹیکل تھنکنگ کی کلاس ہے, یہاں پہ چیلنج تو ہوں گے. ٹھیک ہے. دوسری بات, یہ تو ویسے ہی اخلاقیات کا تقاضا ہے کہ ہم کوئی نبی تو نہیں ہے, ہم بھی غلط ہو سکتے ہیں. یہ گفتگو کرنے سے پہلے اس گمان کو ٹیبل پہ رکھنا پڑتا ہے کہ میں بھی غلط ہو سکتا ہوں اور آپ ٹھیک بھی ہو سکتے ہیں, حالانکہ آپ میرے کاؤنٹر کے وکیل ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ ایگو جو ہے نا, جتنے مرضی کوشچن کر لیں بندے کا ایگو ٹریگر ہوگا ہی ہوگا. اس کے لیے آڈینس کے فیڈ بیک کا ایک امپلیسٹ کنسنٹ, ایکسپلیسٹ بھی لے لیں آپ کہ بھائی اب آڈینس نے بول دیا نا آپ کا ایگو ٹریگر ہوا ہے, بے شک آپ کا نہیں بھی ہوا اور آپ کو غصہ آ رہا ہے کہ یار یہ سب بے وقوف ہیں اور زبردستی ایگو کا لفظ لے رہے ہیں, کوئی بات نہیں, یہ رول ہے. آپ کو اس وقت ریٹریکٹ کرنا پڑے گا. کچھ عرصے بعد آڈینس بھی ٹرین ہو جائے گی, سمجھ لیں وہ بندہ ٹھیک کہہ رہا تھا, آڈینس واقعی اپنی نااہلی میں کہہ رہی تھی, ایگو میٹر ٹریگر ہو گیا, مگر ایگو میٹر ہائی ہو گیا مطلب. تو کچھ عرصے بعد آڈینس بھی سمجھ جائے گی کہ ہاں یار یہ ایگوسٹک نہیں ہے وہ بندہ, بیسکلی یا بات کرنے کا طریقہ اس کا ایسا ہے, یا وہ بات ٹھیک کرتا ہمیں بالکل بھی نہیں پتا تھا. سو تھوڑا وقت دینا پڑے گا, اس سے آپ کی عاجزی کی بھی ٹریننگ ہو جائے گی. آئی ہوپ ایوری تھنگ کلیئر. اب رہی بات جہاں پہ قرآن پاک محکم ہے, جا رہے ہیں کہ نہیں یہ غلط ہے, مگر اگر اس کے ایمنٹ بنا کے اس سے کچھ اور چیز استدلال میں لائی جا رہی ہے تو پھر تو بحث جاری رکھے بے شک. Yes, next question. So my question is, in this course, we will touch on the construction of our thinking ایک منٹ ملک رکیے گا سر, آپ کو آواز آ رہی ہے؟ I thought کہ کوئی نیٹ ورک ایشو ہے. اوکے, نہیں مجھے آ رہی. Sorry, Assalamu alaikum. My question is, if in this course we will touch on the construction of our thinking and where is it influenced by, and also then we will go on the and see how to influence other people's thoughts.
Yeah, that is the objective, how to influence people's, other people. And you can only influence people's thinking and thoughts, nothing else. सोच आएगी तो नीयत बनेगी, नीयत आएगी तो अमल बनेगा, अमल आएगा तो फिर रवैया, बिहेवियर चेंज होगा. Sure. Also मतलब geopolitical acumen भी बनाएंगे हमारा. पॉलिटिकल एक्यूमेंट के लिए कोई सब्जेक्ट मैटर ऐसा होगा जो पॉलिटिकल पोटेंशियल रखता हो, उसकी डिस्कशन से पॉलिटिकल एक्यूमेंट बनेगा. क्रिटिकल थिंकिंग का ऑब्जेक्टिव किसी भी लेवल का एक्यूमेंट बनाना है, वो किस सब्जेक्ट किस कैटेगरी में अपने आप बनाना है वो तो हम चूज करते रहेंगे कि पॉलिटिकल एक्यूमेंट बना लेते हैं. दैट्स अनदर कैटेगरी जहाँ पे क्रिटिकल थिंकिंग वो जरूरी है. जी जी बल्कि हम कायनात, यू कैन अनम्यूट. पहला डिबेट टॉपिक ही हम डेमोक्रेसी रख लेते हैं, प्रोज एंड यस. कॉन्स, तो उससे पता चल जाएगा, पॉलिटिकल एक्यूमेंट भी डेवलप हो जाएगा. जी Okay, Fatima Khatem. People are not unmuting. Assalamu Yeah. alaikum. वालेकुम सलाम. Sir, about critical thinking, my question is that sometime my sister asked me some questions that are really challenging me, and I found I'm losing. I don't answer them critically and emotionally intelligent enough. So, what can I do in such situations? कोर्स के बीच में आपको काफी सारी चीजें मिल जाएंगी जिसमें आप असेस कर सकेंगे कि वो उनका आर्ग्यूमेंट कहाँ पे स्ट्रांग है, कहाँ पे वीक है. क्या पता वो सही क्या पता वो सही आर्ग्यूमेंट दे रही है. इस तरह नहीं कहा जा सकता कि वो आपने उनको काउंटर कैसे करना है मैं आपको तरीके सिखाऊंगा, ऐसे नहीं मैं कह सकता. क्या पता उनकी, मैं तो बात सुने बगैर नहीं कह सकता हूँ कि उनका आर्ग्यूमेंट क्या है. अजान की तरह ब्रेक दे दीजिए. जी सर. Yes, Ikra, please ask your question. Sir, the question is that कि अभी आपने subconscious biasness की बात की. Can you explain a bit what that is and how to avoid it or identify it? कम से कम 30-35 बायसेस हम बड़ी तफसील से कवर करेंगे, हमें फिक्र नहीं. उनमें से एक सबकॉन्शियस बायस है. इसका बस बेसिक ओवरव्यू दे दूं कि सबकॉन्शियस बायसनेस होती है कि मैं फॉर एग्जांपल किसी भी मामले में हूँ, पाकिस्तान में हूँ मैं, और मैं किसी गैर पाकिस्तानी से, वो पाकिस्तान में किसी क्रिश्चियन से बात कर रहा हूँ जो पाकिस्तानी नज़ादी है, और वो इस्लाम की कोई बात बता रहा है, तो मैं खुद ही ये अस्यूम करके बैठा हूँ कि यार इसको क्या पता है इस्लाम का, तो मैं उसको एज अ टीचर ट्रीट करना शुरू कर दूंगा बगैर ये जानने की जो वो बात कर रहा है क्या पता मुझसे बेहतर कर रहा हो, मुझसे बेहतर जानता हो वो, और मैं उसके तालिब इल्म बन के सुनूं रादर कि मैं उसको उस्ताद बन के सिखाने की कोशिश करूं. मैं कोई एक मिसाल दे रहा हूँ, इस तरह की हजारों मिसाल नहीं. जैसे कि एक लड़की इंटरव्यू के लिए आती है, तो एक बंदा ये सोचे कि ये तो लड़की है, इसको क्या पता होगा, और वो उसको ऐसे ट्रीट करो जैसे कि कोई अपाहज बंदा है, और अपनी तरफ से कस्टमर सर्विस दे रहा हो कि नहीं आप फिक्र नहीं करें मैं आपको सिखाता हूँ ये वो, और ये ना पता हो कि उसका एक्सपीरियंस उससे 3 गुना ज्यादा है उसी काम में. तो ये कुड बी एनीथिंग. हम हर वक्त किसी न किसी बायसनेस के अंदर होते हैं. मैं आपको तफसील बताऊंगा वो क्या, उसकी साइंस क्या है, अल्लाह ने कैसे इंसान के दिमाग के अंदर बायसनेस के थ्रू हमें एक सिक्योरिटी प्रोवाइड की थी, उसको निकालना भी हमारा काम था अपनी शौर की उम्र में आके कि अब बच्चे नहीं रहे, निकालो बायसनेस. मगर हम नहीं निकालते, और काफी सारी चीजें हमारे नई भी बायसनेस में आती हैं, नई नई बायसेस हम क्रिएट करते रहते हैं बेस्ड ऑन मैनी थिंग्स. सो वो मैं क्या चीजें हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा तफसील से इंशाल्लाह. बेफिक्र करें, बायसनेस का पूरा चैप्टर है, और आई थिंक 2-3 क्लासेस लगेंगी उसके ऊपर बायसनेस को कवर करने में बड़ी तफसील से इंशाल्लाह. सर एक क्वेश्चन जो है वो रिपीट पे आ रहा है कि इमोशन इंटेलिजेंस जरूरी है क्रिटिकल थिंकिंग पढ़ने से पहले. उसका फायदा बहुत ज्यादा होता है, मगर जरूरी नहीं है कि वो नहीं आती तो क्रिटिकल थिंकिंग नहीं कर सकते आप.
Ji Zakia, please unmute. लास्ट फ्यू क्वेश्चन लें मेरे पास। एक मसला ये हो रहा है कि यहाँ पे इंटरनेट जो है ना, मैं जिस इलाके में हूँ वहाँ पे इंटरनेट की कोई ज्यादा Okay. अच्छी सेहत नहीं है। अगर मैं मीटिंग Idris. छोड़ गया तो प्लीज इस मीटिंग को क्लोजिंग रिमार्क्स के साथ आप ना क्लोज कर लीजिएगा और अगली क्लास की Okay. अनाउंसमेंट्स दे दीजिएगा जी। Okay, Idris. Yes. Am I audible? Okay. I wanted to ask that whenever we try to think or critical think, we sometimes lose the wisdom part of us. So, like, could you explain why this happens? Can you ask me this question again? I couldn't get the words that you chose. Yeah, like उर्दू में बता देता हूँ आपको। जब हम क्रिटिकल थिंकिंग करते हैं तो कभी कभार हम जो हमारा जो विजडम का जो पार्ट है ना, तो वो हम सही से नहीं करते। मतलब we lose the wisdom part of us sometimes. Yeah, we're gonna cover how to like जब आप पर्पस सेट कर चुके होते हैं तो आपको विजडम के क्वेश्चंस बढ़ना शुरू होते हैं। हम साथ साथ मैं बताऊंगा इसका मकसद क्या है, क्यों सिखा रहे हैं आपको ये वाला कॉन्सेप्ट, वो विजडम की कैटेगरी में आता है। So we will cover that, don't worry. We'll cover that every day and every class, मेरा मतलब है, इंशाल्लाह। Yes, Umama, please unmute. अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। सर मेरा ये क्वेश्चन था कि क्रिटिकल थिंकिंग और अकल में कितना फर्क है, या ये दोनों चीजें एक दूसरे को कैसे स्ट्रेंथन कर सकती हैं? अकल का इस्तेमाल होगा तो क्रिटिकल थिंकिंग होगी। सो अकल को पॉलिश करेगी क्रिटिकल थिंकिंग। ठीक है। आवाज चली गई। Okay, Sare. Okay, who do we have here? सर क्रिटिकल थिंकिंग का जो जब आप आर्गुमेंट फेस करते हैं किसी के सामने, या आप जैसे आयरन डोम की रिसर्च कर रहे हैं या कुछ, तो ये कि जब हम लोग फैक्ट्स को मेमोराइज नहीं कर सकते या उनको हम आर्गुमेंट में सही से पेश नहीं कर सकते, तो लाइक उससे वो क्रक्स उसका नहीं निकलता। तो ये कि मेमोरी और क्रिटिकल थिंकिंग का क्या रिलेशन है? नहीं बेटा, मेमोरी का इस लेवल पे है कि आप अगर किसी एक सब्जेक्ट मैटर पे थॉट बिल्डिंग कर चुके हैं, जो कि बहुत एक फितरी अमर है कि आप सोचते हैं उस पे ऊपर, मतलब जब किसी चीज के बारे में आर्गुमेंट प्रिपेयर करते हैं तो होमवर्क करते हैं ना, होमवर्क करते हैं तो फिर रिसर्च के अंदर आपको पता चलता है कि किस किस नजरिए से लोगों ने एक ही कॉन्सेप्ट को देखा है, तो वो आपकी मेमोरी को काफी हद तक काफी डीप लेवल पे स्टोरेज आ रहती है उसमें। तो मेमोरी किसी एक लेवल के ऊपर आर्गुमेंटेशन मेमोरी की बेस के ऊपर तब तक नहीं क्रिएट होते जब तक कि आप उसके अंदर उसकी तह में ना होते लगा रहे हो, वरना अगर याद कर करके आर्गुमेंट्स देने तो आप सोच तो रहे ही नहीं है। क्रिटिकल थिंकिंग मेमोरी बेस नहीं होती, मगर मेमोरी में स्टोर जरूर होते हैं वो वाले तमाम तर रमूज उसके कि जिसकी बिना के ऊपर आपने आर्गुमेंट्स क्रिएट किए हुए। आर्गुमेंट बेसिकली सेंस के ऊपर होते हैं, वो सेंस जो होती है ना उन कॉन्सेप्ट्स के ऊपर होती है, उन कॉन्सेप्ट्स जो है वो उन असूलों पे होते हैं। तो मैं तीनों चीजों की साइकिल आपको सिखा दूंगा इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम असूल सर। अगर मेमोरी में चले जाएं तो अच्छी बात है, वो आप बार बार आर्गुमेंट देंगे तो असूल भी मेमोरी में जा रहे होंगे, हालांकि असूल की बिना के ऊपर कॉन्सेप्ट्स बनते हैं, कॉन्सेप्ट्स की बिना के ऊपर कोरिलेशंस और फिर वहां से आर्गुमेंट्स बन रहे होते हैं। ये वाटरफॉल है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम। सर मेरा क्वेश्चन ये था कि हम क्रिटिकल थिंकिंग करने से मैं अपने इर्द गिर्द या मैं मुआशरे में क्या उससे इम्पैक्ट ला सकता हूँ, या मुआशरे को कैसे फ़ायदा दे सकता हूँ ये स्किल सीख के? नबियों का काम है कि सोच की तरतीब देना, सोच बदलना। जब आपने लोगों की सोच बदलना शुरू कर दी तो आपने कौम पूरी बदलना शुरू कर दी। हम असल में सोच ही तो नहीं रहे बहैसियत मुसलमान, तो आपसे बड़ा कंट्रीब्यूशन तो कोई नहीं लाएगा अगर आप क्रिटिकली
लोगों को उनके मामलात में मुकदमे दायर कर रहे हैं आप कि क्यों कर रहे हो, इसकी नुकसान क्या है। लिटरली आप मुकदमे करते फिरेंगे हर उस चीज के ऊपर जिसके ऊपर आप सोचेंगे कि इससे बेहतर सोच आपके पास है। नबियों ने भी यही काम किया, साहबा ने काम किया। हर जी शऊर बंदा अपने ताबे, अपने रैयत के अंदर, अपने इलाकों में, अपने दुनिया में यही तो प्रॉब्लम सॉल्व करता है आके। वो लोगों को उस गहराइयों में से निकालता है, कुओं में से निकालता है कि सोचो और बाहर आओ, और लोगों को आजादी दिलवाता है और अल्लाह की तरफ लेके जाता है। Yes, Saira, please unmute. जी मेरा क्वेश्चन भी इसी से रिलेटेड था, और मैं एक ये क्वेश्चन करना चाह रही थी कि अगर हम यहाँ पर किसी से बात करते हैं ना, क्रिटिकल हमने सीख लिया और हम किसी से यहाँ पर बात करते हैं, क्रिटिकल एनालाइज करते हैं किसी चीज़ को, लोग हमें खामोश करा देते हैं, ठीक है। और तो उनको अगर हमने किसी इंस्टीट्यूशन में जाके या किसी ऑर्गेनाइजेशन में जाके लोगों को सिखा दिया, या हमने उनसे इस तरह की बात की, तो हमें तो फौरन ही वहां से निकाल देंगे, हमें जॉब से भी फारिग कर देंगे। तो फिर हम किस तरह इसको कंटिन्यू कर सकते हैं? क्योंकि अभी हम सीख रहे हैं, तो हम इसको प्रैक्टिस भी तो कर रहे हैं ना अपने आसपास, अपने बच्चों में, अपने हस्बैंड के साथ। तो डिफरेंसेस तो आने शुरू हो गए, मुझे तो एटलीस्ट आने शुरू हो गए डिफरेंसेस। तो फिर जी जी, इसका क्या क्योर हो सकता है? इसका क्या है, दो ही चीजें हैं, दो मामलात हैं। एक तो ये कि लोगों को आप शाइस्ता तरीके से, मुहज़्ज़ब तरीके से आप लेके आएंगे सही सोच की तरफ। एक, उसके बावजूद भी अगर लोग हठधर्मी पे हैं और आपके ऊपर ही हमलावर हो गए हैं, तो फिर आपके पास तो ही चॉइस होती है कि या तो इनके इसी तरीके के मामले में अपने आप को घुमाती रहूं और आखिरत में मैं शर्मिंदा हूं, या फिर इनके ऊपर कोशिशें करती रहूं और फिर ये खून पसीना बहाती रहूं कि जो ये लगवाते हैं। ये हर बंदे की यही कहानी है, हर नबी की भी यही सुन्नत है। अगर हमने ये काम छोड़ दिया तो फिर सब कुछ जो चल रहा है चलते रहने देते हैं। बहुत अच्छी परफॉर्मेंस देते हैं हम हम ज्यादा अच्छी परफॉर्मेंस दे सकते हैं इन कामों में जिन कामों में दुनिया मशगूल है। ये तो तकलीफ का बेड़ा खुद उठाया हमने कि नहीं, इनको निकालना है इस गटर में से। सो दिस इज अ डिसीजन, इट्स अ कॉन्शियस चॉइस दैट यू बेटर मेक, एंड इफ यू आर गोना मेक दैट, तो फिर तकलीफ के लिए तैयार हो जाए। Yes, Sam, please unmute. Bilal. Okay. Faris Hussain. Hello. Yes. अस्सलाम वालेकुम सर। मतलब लास्ट क्वेश्चन लीजिए प्लीज, उसके बाद लास्ट क्वेश्चन। जी सर। सर मैं ये सवाल करना चाहता हूँ आपसे कि मैं क्रिटिकल थिंकिंग के जरिए कैसे अपने पेरेंट्स को अवेयरनेस दे सकता हूँ, कैसे उनकी सोच बदल सकता हूँ? प्यार से और मोहब्बत से, अदब से, मगर चैलेंज आप क्रिएट करके रखेंगे। सबसे पहला हक माँ का है, उसके बाद फिर माँ का है, फिर माँ का है, और फिर बाप का है। क्या हक है? कि उनको दोज़ख से बचाया जाए। उनको नहीं छोड़ देना। जो अपना घर नहीं फतह कर रहा वो बाहर की दुनिया ना फतह करे। Yes, Aisha Zahoor, please unmute. अस्सलाम वालेकुम सर। एक वाकया अभी रिसेंटली हुआ और मेरे माइंड में काफी ज्यादा चल भी रहा है। एक वीडियो आपकी थी जिसमें आपने कहा कि नहीं, अब हम एज अ मुस्लिम वी हैव टू स्टैंड अप फॉर व्हाट्स रॉन्ग इन द सोसाइटी, या हमारे मुल्क में क्या हो रहा है, आसपास क्या हो रहा है, हमारी गली मोहल्लों में क्या हो रहा है। अभी 2 दिन पहले एक औरत इशरा बाजार में एक कुर्ता उन्होंने पहना हुआ था जिसके ऊपर कैलीग्राफी हुई हुई थी, जस्ट इन अराबिक, उसके ऊपर हरकत भी थी। अब एक बहुत बड़ा मॉब जमा हो गया हु वांटेड टू लिंच हर कि ये कुरानी आयत की तौहीन हो रही है। अब ऐसी सूरत हाल में अगर मैं देखूं कि उन लोगों की क्या सोच होगी जो वो मॉब बना था, उनकी भी तो ये सोच होगी हमने खड़े होना है, जो गलत हो रहा है उसके खिलाफ खड़े होना है।
तो ऐसी सूरत हाल में critically how do we approach such mob, how do we disperse them, and how one should act in such a situation? मैं ना टीएलपी का वो चल रहा था मामला इस्लामाबाद में, मैं लाहौर से इस्लामाबाद जा रहा था, तो वहां पे उन्होंने मोटरवे ब्लॉक की हुई थी। मुझे नहीं पता था मोटरवे बीच में से ब्लॉक है। तो मैं आगे देखा टायर को आग लगाई हुई उन्होंने। फिर आगे आगे मैं गाड़ी गुजार ली मैंने उधर से। फिर आगे देखा तो 50-60 लड़के खड़े हुए थे। मैंने गाड़ी रोकी तो उन्होंने डंडे लेके मेरी तरफ दौड़ लगानी शुरू कर दी। मैं गाड़ी से बाहर आया और मैं गाड़ी के बोनेट पे बैठ गया। अब बहुत आसान तरीका था कि मैं पीछे जाता, गाड़ी पीछे उल्टी चला लेता मोटरवे पे, मगर मुझे पता था अगर मैंने पीछे उल्टी चलाई भी तो उधर से भी तो कोई ना कोई मुआवजा नहीं आना है, तो फिर तो मैं नहीं बच सकूंगा, भागते हुए को तो नहीं आप छोड़ते। और मैंने कॉन्शियस डिसीजन लिया कि या तो यहाँ पे मौत है लिटरली, इसके अलावा कोई चांस नहीं है मेरे पास। हर तरफ से मैं घेरे जा चुका हूँ। और वो लड़कों ने मेरे पास आया और उन्होंने कहा कि गाड़ी वापस यहाँ से लेके जा, तो आगे कैसे जा रहा है। एंड आई हैड टू लिटरली calm 50 people down standing on the hood of my car. I stood up and I started giving them a lecture कि बात सुने। उसके बाद किस तरीके से मैंने उनसे क्या बात की, मैंने ज़ाहिर कुरान पाक की आयतें सुनानी शुरू की उनको और उनको बताया कि बात सुने, मैं तुम्हारे ही अमल का फौजी हूं मगर तुम्हारी सोच का फौजी नहीं हूं। एक दो शरारती बीच में से मुझे इंटरप्ट करके फिर उनको जोश दिलाते थे, और फिर मैं उन एक दो शरारतियों को उन्हीं के अगेंस्ट, बाकी के मवाब को उनके अगेंस्ट करता था कि ये है जो इस्लाम को खराब कर देगा, दोज़ख में चलोगे। और से सुनो मैं क्या कह रहा हूँ। मगर मुझे अपने अलकाब, अपने अल्फाज, अपने लहजे को उस तरीके से ट्यून करना पड़ा। रात के 2-3 बजे हुए थे और मुझे वो लेक्चर देना पड़ा जिसमें मुझे पता था कि अगर मैंने कोई एक ग्रामर की भी गलती की, एक लफ्ज भी गलत बोला, तो इंस्टेंट डेथ है मेरी, इंस्टेंट डेथ। सो जिस कॉन्फिडेंस के साथ, जिस फेक कॉन्फिडेंस के साथ, जिन अल्फाज के साथ मुझे वो लेक्चर देने पड़े, आई थिंक मेरी लाइफ का सबसे जरूरी लेक्चर था वो। मुझे पता था कि जितनी भी पब्लिक स्पीकिंग की है आज काम ना आई तो गया मैं। और उसके बाद उन लड़कों की तारीफें भी करनी पड़ी मुझे, बहुत ज्यादा तारीफें करनी पड़ी मुझे, हर किस्म की ऐसी ऐसी तारीफें करनी पड़ी मुझे कि जो बनती भी नहीं थी। जाहिर है ज्यादातर तो नहीं बनती थी। और फिर मैंने उनको किस तरीके से रिट्रैक्ट करवा के अपने साथ मिलाया, और उस मॉब ने मुझे सिक्योरिटी दी इस्लामाबाद पहुंचाने के लिए। वो इस्लामाबाद तक तो नहीं लेके आए, वो मुझे कलर कार तक लेके आए वो। और यहाँ तक कि वो खुद भी डर गए थे कि सर यहाँ से आगे तो हम जाएंगे तो ये हमें भी मार देंगे क्योंकि शक्ल थोड़ी पहचानते इतनी सारी आवाम एक दूसरे को। सो व्हाट आई एम सेइंग इज, जब मलिशिया एक्शन में आती है ना, ये मलिशिया बन गई थी छिरा में। मलिशिया होती छोटी सी मॉब, वो सोच नहीं रही होती, याद रखिएगा, अमल वो कर रही होती है किसी एक सोच पे, जो सोच आपने ठीक कही है वो दीन पे। वो मैं आपको बताऊंगा दिमाग को खोल के कि डीपर लेवल के ऊपर जब नीड क्रिएट होती है ना, तो उसको रोकना आसान नहीं होता, उसको चेंज करना आसान नहीं होता। मजहब इज अ डीपर नीड। ये लोग मजहब के नाम के ऊपर इकट्ठे हुए थे लाहौर में। इनको 2 या 3 तरीकों से डिस्पर्स किया जा सकता था, ठीक है। आई डू नॉट नो द डिटेल कि उस लड़की के साथ क्या हुआ है, तो हुआ कि नहीं हुआ कुछ मुझे नहीं पता। अभी मुझे बस ये हल्की फुल्की खबर ही मिली है, जो आपने भी बताई इतनी उतनी ही मुझे ही पता थी। बट इट इज द टफेस्ट थिंग टू चेंज ए पर्सन's thought process, but even tougher is a change of a thought of a group. और उस वक्त तो कुछ ज्यादा ही इम्पॉसिबल होती है कि वो ग्रुप इकट्ठा हुआ हो और किसी एक जगह पे मोबाइल भी हुआ हो, हरकत में भी हो। तो ये बहुत जरूरी है कि आपको पता हो कि अमल दुरुस्त होने के बावजूद भी सोच गलत हो सकती है। अमल दुरुस्त होता है, सोच गलत होती है, तो वो अमल वो गलत तरफ ले जाता है। उमर खत्ताब ने कहा ना, दोज़ख का रास्ता नेक नियति की ईंटों से बना हुआ है, कि नियत ठीक थी, अमल गलत था, दोज़ख में पहुंच गए लोग। सो अगर तो इस औरत को कत्ल कर देते, ठीक है, तो फिर तो ये सारे के सारे दोज़ख में जलते। इट्स दैट सिंपल,
اس میں تو کوئی دو رائے نہیں. خدا نہ خاصہ اللہ نہ کرے اس نے قرآن کی آیتیں بھی لگائی ہوتی تو اس کی سزا موت تھوڑی ہے. پہلی بات اس نے نہیں لگائی ہوئی تھی. اس کی سزا جو بھی تنبیہ بنتی ہے, جو بھی سزا بنتی ہے, موت نہیں بنتی. ہم نے تو بس وہ اکٹھے ہو کے اس کو, اور لنچنگ وہ بھی, مطلب اس کی چمڑی اتار دی. مطلب حالت دیکھیں. اب وہ یہ ایک دفعہ نہیں ہوا, یہ صرف مسلمانوں کے ساتھ نہیں ہوا, یہ صرف پاکستانیوں کے ساتھ نہیں ہوا, یہ دنیا کے ہر ملک میں مواب اور ملیشیا ایسے ہی ایکٹ کرتی ہے. سو یو ریئلی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ کہ غلطی کہاں پہ ہے. اب میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں جا کے مواب کو جا کے لیکچر دینا شروع کریں تو آپ کی کریٹیکل تھنکنگ ٹیسٹ ہوگی. نہیں, وہ ایموشنل انٹیلیجنس کی ٹیسٹنگ تھی, کریٹیکل تھنکنگ کی ٹیسٹنگ تھی جو میرے ساتھ ہوئی. اللہ نے بچانا تھا, ورنہ میرے اندر کوئی اوقات نہیں تھی کہ میں اپنے آپ کو بچاتا. اور تیسرا, آپ ان لوگوں کو اس طریقے سے بلیٹنٹ ججمنٹ نہیں پاس کرتے کہ او یار یہ تو غلط لوگ ہیں, اور جو ہیں وہ کام غلط ہی کر رہے ہیں, مگر وہ ان کی سوچ نہیں ڈیولپ ہوئی. اب یہی مقصد ہے. آپ سوچیں طائف میں کیا ہوا تھا. طائف میں ایگزیکٹ ایسے ہی واقعہ ہوا تھا نبی علیہ السلام کے ساتھ. طائف میں مواب اکٹھی ہو گئی تھی, اور صرف طائف میں نہیں, وہ سر آپ کی آواز نہیں آ رہی. آئی تھنک کوئی لوگ ٹیکنیکل ایشو. اب آ گئی ہے. نا سارٹ. چلیں بہرحال یہیں تک ہی رکھتے ہیں پھر اس کلاس کو, اور پھر ملاقات ہوتی ہے آپ سے اگلی کلاس میں. اس کے اندر ہم کانٹینٹ شروع کریں گے. سلائیڈز چلیں گی. اس وقت میں آپ کو ایک منظم طریقے سے کلاس کو آگے لے کے چلیں گے. پہلی کلاس اورینٹیشن کلاس ہوتی ہے. آج میں نے اورینٹیشن دی آپ کو, جنرل سب کے کانسیپٹس کلیئر کرنے تھے کہ کیوں آئے ہیں ادھر, کے کیا فائدے ہیں, اور موٹے موٹے گراؤنڈ رولز بتائے میں نے آپ کو. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی ناصر ہو. یہ بات کو آگے سے آگے اسپریڈ کریں. دیز آر فری کلاسز. میک شیور یو انڈرسٹینڈ. the more people you bring in, the less you'll have to put an effort to training them yourself. Okay. Thank you so much everyone. اللہ تعالیٰ آپ سب کو استقامت دے, آئی ایم ایس کا مشن کو گلوبل کرے, اور دنیا کے ہر انسان, ہر مسلمان کو یہ توفیق دے کہ ہر انسان تک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام اسی طریقے سے پہنچایا جائے جیسے نبی اسلام نے ہم تک پہنچایا, اور اس کی عقل کے دروازے کھولے جائیں تاکہ وہ اگلی نسلوں تک اس پیغام کو پہنچانے کے قابل ہو. جزاک اللہ خیر, اینڈ تھینک یو فار یور ٹائم. کنٹینیو رکھیں گے ہم اس پورے کے پورے معاملے کو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.